Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Abdullah Zishan and you are watching Abdullah Zishan Official. Hope you are doing well. उम्मीद करता हूँ कि आप खैर व आफियत से होंगे। जैसे कि पिछले सबक में लेसन नंबर 1 के तहत आप लोगों को बतलाया गया था कुछ ज़रूरी मालूमात के तहत कि अल्फ़ाबेट किसे कहते हैं, लेटर किसे कहते हैं, वर्ड्स किसे कहते हैं, इसी तरीके से सेंटेंस किसे कहते हैं। क्योंकि अभी हमारा जो है वो टेंस की बहस जो है अभी शुरू नहीं हुई है, तो इससे पहले हमें कुछ ज़रूरी इस्तिलाहात भी जानने हैं। क्योंकि जब आप किसी भी जुमले को बनाते हो तो इस जुमले के बनाने के वक्त 2-3 चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। मिसाल के तौर पर फ़ाइल की, फ़ेल की, इसी तरीके से मफ़ऊल की। अंग्रेज़ी ज़बान में इसके क्या नाम है, फ़ाइल को क्या कहा जाता है, मफ़ऊल को क्या कहा जाता है, कितनी चीज़ों से एक जुमला मुरक्कब होता है, कितनी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, इन तमाम चीज़ों के बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। देखिए कुछ ज़रूरी इस्तिलाहात क्या है। कलाम के उमूमन 2 हिस्से होते हैं, समझ रहे हैं। कलाम के उमूमन 2 हिस्से होते हैं। मैंने बताया था ना, वर्ड से मिलाकर हम जुमले बनाते हैं। जुमले को क्यों बनाते हैं? वी मेक इट टू एक्सप्रेस आवर थॉट, कि हम उसे बनाते हैं अपनी माफी ज़मीर को अदा करने के लिए। तो हमें कितनी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है? 2 चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। एक तो क्या है, सब्जेक्ट, एक क्या है, सब्जेक्ट। यानी उमूमन जो है वो कलाम 2 चीजों पर मुश्तमिल होता है, एक सब्जेक्ट पर, एक प्रीडिकेट पर। एक सब्जेक्ट पर, एक प्रीडिकेट पर। प्रीडिकेट सब्जेक्ट कहते हैं फाइल को, सब्जेक्ट कहते हैं फाइल को, जिसे आप उर्दू जबान में या अरबी में जब आप पढ़ते हैं तो कहते हैं काम करने वाले को, उसी को कहते हैं सब्जेक्ट इंग्लिश में। और सब्जेक्ट के बाद जो बकिया जुमला है, जो रेस्ट ऑफ द सेंटेंस है, जिसे आप कहेंगे रेस्ट ऑफ द वर्ड्स है, यानी सब्जेक्ट के बाद जो रेस्ट ऑफ द वर्ड्स है, जो बकिया अल्फाज है, उसे हम क्या कहते हैं? प्रीडिकेट कहते हैं, यानी खबर कहते हैं। अब देखिए मिसाल के तौर पर आई स्टडी इंग्लिश, ठीक है। आई स्टडी इंग्लिश, मैं इंग्लिश पढ़ता हूं। आई स्टडी इंग्लिश, मैं इंग्लिश पढ़ता हूं। तो ये कलाम के जो है 2 जुज है। एक जुज तो आप यहां देख लें, आई है। दूसरा जुज है ये स्टडी इंग्लिश। तो आई को कहा जाएगा सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट के अलावा जो बकिया वर्ड है, मसलन स्टडी एक वर्ड है, इंग्लिश एक वर्ड है, इन वर्डों को क्या कहेंगे? इन लफ्जों को कहेंगे हम प्रीडिकेट। 2 चीजें हो गई, सब्जेक्ट एंड प्रीडिकेट। इन दोनों चीजों से मिलकर एक कलाम बनता है, एक जुमला बनता है, समझ गए। अब यहां पर देखें, कलाम में सब्जेक्ट के बारे में जो कुछ बताया जाए उसे प्रीडिकेट कहते हैं। सब्जेक्ट के बारे में क्या बताया जा रहा है? आई के बारे में। आई सब्जेक्ट है, काम करने वाला है। तो आई के बारे में ये बात हो रही है कि आई जो है, यानी मैं इंग्लिश पढ़ता हूं, मेरे बारे में खबर दी जा रही है इंग्लिश पढ़ने की। ओके, 1 बाय 1 देखें, हम इसे भी देखते हैं। प्रीडिकेट। अब प्रीडिकेट जो है वो, प्रीडिकेट के कितने अज्जा होते हैं, कितनी चीजों पर ये प्रीडिकेट मुश्तमिल होता है? प्रीडिकेट में यानी खबर में कितनी चीजें आती हैं? तो कहा गया है कि प्रीडिकेट उमूमन 2 चीजों पर मुश्तमिल होता है। एक तो फेल यानी वर्ड पर, और दूसरा मफूल यानी ऑब्जेक्ट पर। इस मिसाल मज़कूर में आप देखें, आई, मैं पढ़ता हूं इंग्लिश, तो 2 चीजें हैं प्रीडिकेट में, एक वर्ब है और एक क्या है? ऑब्जेक्ट है। अब वर्ब और ऑब्जेक्ट, अगर आपको नहीं पता है कि वर्ब और ऑब्जेक्ट किसे कहते हैं, वी आर गोइंग टू एक्सप्लेन अबाउट इट, कि हम इसे भी बताएंगे आपको कि वर्ब किसे कहते हैं, ऑब्जेक्ट किसे कहते हैं। इफ यू डोंट नो बिफोर इट, देन यू विल नो व्हाट इज वर्ब एंड व्हाट इज ऑब्जेक्ट। अगर आपको नहीं पता था कि वर्ब किसे कहते हैं, ऑब्जेक्ट किसे कहते हैं, इंशाल्लाह आप 1 बाय 1 करके आप ऑब्जेक्ट के बारे में भी जानेंगे, और वर्ब के बारे में भी, और सब्जेक्ट के बारे में, जैसे कि मैंने बतला ही दिया। वर्ब किसे कहते हैं? देखिए, वर्ब इज अ वर्ड विच इज यूज्ड टू डिस्क्राइब एन एक्शन और स्टेट। वर्ब इज अ वर्ड विच इज यूज्ड टू डिस्क्राइब एन एक्शन और स्टेट। फेल एक ऐसे लफ्ज को कहते हैं जो किसी अमल या हालत की खबर देता हो। फेल एक ऐसे अमल को कहते हैं, देखिए ऐसे लफ्ज को कहते हैं जो किसी अमल के बारे में, जो किसी काम के बारे में हमें फेल बतलाए, उसी को क्या कहते हैं? हम वर्ब कहते हैं। यानी एक काम को हम क्या कहते हैं? वर्ब कहते हैं। मिसाल के तौर पर मैं इंग्लिश पढ़ता हूं, आई स्टडी इंग्लिश,
میں انگلش پڑھتا ہوں، تو ایک کام ہو رہا ہے، پڑھنے کا کام ہو رہا ہے. یہ پڑھنا جو ہے نا، اسٹڈی، اسی کو ورب کہتے ہیں. اوکے. تو فعل ایک ایسے لفظ کو کہتے ہیں جو کسی عمل یا حالت کی خبر دیتا ہوں. فار ایگزامپل آئی اسٹڈی، میں پڑھتا ہوں. یہ پڑھتا ہوں میں اسٹڈی جو ہے دیٹ از ورب. یہ کیا ہے؟ ورب ہے. اسی کو کہیں گے کیا؟ فعل. اپنی زبان میں اردو میں فعل کہا جاتا ہے. اوکے. آئی ہوپ یو گوٹ اٹ. اب کہتے ہیں آبجیکٹ. آبجیکٹ کسے کہتے ہیں؟ a noun or a pronoun that receives the action done by the subject in a sentence. کہ نون اور پرونون کے ذریعے سے جو کام واقع ہوا ہے، مثال کے طور پر جملے میں اس اسم یا ضمیر کو کہتے ہیں جو فاعل کے اثر کو قبول کرتا ہے. یعنی جملے میں ایک اسم ہوگا جس پر کیا ہوگا؟ کوئی کام واقع ہوگا، یعنی فاعل کا کوئی کام اس پر واقع ہوگا. یعنی جملے کا وہ اسم یا وہ ضمیر جو فاعل کے اثر یعنی فعل کو قبول کرتا ہو، اسی کو ہم کہتے ہیں مفعول. اسی کو کہتے ہیں انگلش میں آبجیکٹ. فار ایگزامپل آئی اسٹڈی انگلش، میں انگلش پڑھتا ہوں. ٹھیک ہے. تو انگلش پر کیا ہے؟ میرا ایک اثر ہے. کیا ہے؟ پڑھنے کا اثر ہے. انگلش پڑھتے، انگلش نے میرے اثر کو قبول کیا. کیا؟ پڑھنے کے اثر کو. مثال کے طور پر ایک اور دیکھیے، حذیفہ ریڈس بک. حذیفہ ریڈس اے بک. حذیفہ ایک کتاب پڑھتا ہے. تو حذیفہ کے ایکشن پڑھنے کو کون قبول کر رہا ہے؟ کتاب قبول کر رہی ہے. اسی کو کہتے ہیں آبجیکٹ. دیٹ از آبجیکٹ. کہ یہ بک جو ہے یہ آبجیکٹ ہے. فار ایگزامپل آپ نے بہت پڑھا ہوگا، اگر آپ کو عربی سے واقفیت ہے، اگر آپ نے عربی زبان تھوڑی بہت پڑھی ہوگی تو آپ کو پتا ہوگا کہ ضرب زید عمرا، کہ زید نے عمر کو مارا. تو عمر نے زید کے مارنے کے ایکشن کو قبول کیا، اسی وجہ سے وہ کیا ہے؟ مفعول ہے. زید فاعل ہے. اسی طریقے سے پڑھنے کو قبول کر رہا ہے کون؟ کتاب جو ہے وہ ایک سے آپ کہیں یہ مفعول ہے. اس نے کس کے ایکشن؟ حذیفہ کے ایکشن یعنی پڑھنے کو، فعل کو کیا کیا؟ قبول کیا. دیٹس وائی اٹ از آبجیکٹ. اسی وجہ سے کیا ہے؟ وہ آبجیکٹ ہے. تو بات سمجھ میں آ گئی کتنی چیزوں سے کلام کتنی چیزوں پر مشتمل ہوتا ہے؟ 2 چیزوں پر. عموماً کلام کتنے پر؟ 2 چیزوں پر مشتمل ہوتا ہے. نمبر 1 سبجیکٹ پر جسے آپ فاعل کہتے ہیں، اور نمبر 2 پریڈیکیٹس پر جسے آپ خبر کہتے ہیں. اور خبر جو ہے فاعل کے علاوہ ریسٹ آف دا ورڈ ہے جسے ہم کہتے ہیں، جو مابقیہ الفاظ ہے اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ پریڈیکیٹ کہتے ہیں. فاعل کے علاوہ مابقیہ الفاظ کو پریڈیکیٹ کہتے ہیں. اب پریڈیکیٹ جو ہے وہ عموماً 2 اجزاء پر مشتمل ہوتا ہے یا 2 چیزوں پر مشتمل ہوتا ہے. نمبر 1 ورب جسے ہم فعل کہتے ہیں، اور نمبر 2 آبجیکٹ جسے ہم کیا کہتے ہیں؟ مفعول کہتے ہیں. یعنی ان 2 چیزوں پر پریڈیکیٹ کیا ہوتا ہے؟ مشتمل ہوتا ہے. جب ہم انگلش سینٹینس بناتے ہیں، انگلش جملے بناتے ہیں، تو اس میں ایک چیز اور آتی ہے، اسے کہتے ہیں ہیلپنگ ورب. اسے کیا کہتے ہیں ہم؟ ہیلپنگ ورب. جس کو نام آپ اردو میں دے سکتے ہیں معاون فعل یا امدادی فعل. یعنی وہ الفاظ جو کیا کرتے ہیں؟ فعل کی مدد کرتے ہیں، انہیں ہم کیا کہتے ہیں؟ ہیلپنگ ورب کہتے ہیں. ہیلپنگ ورب کا کیا کام ہوتا ہے؟ جتنے بھی آپ سینٹینس پڑھیں گے، جیسے آپ ایکٹیو وائس میں جو میں سینٹینس شروع کروں گا، ٹینس کی بحث شروع کروں گا، اس میں آپ دیکھیں گے کہ 12 قسمیں ہیں. ان 12 قسموں میں آپ دیکھیں گے کہ ہر ایک قسم میں جو ہیلپنگ ورب ہے وہ الگ ہوگا. یعنی کسی کا ہیلپنگ ورب کسی دوسرے سے میچ نہیں کھائے گا، اور اسی سے آپ کیا ہے؟ آپ کو ایک پہچان ملے گی کہ بھئی یہ ٹینس اس سے جدا ہو رہا ہے. فار ایگزامپل میں کہہ رہا ہوں I don't read، میں نہیں پڑھتا ہوں. اور اگر مجھے کیا ہے؟ اگر میں نہیں پڑھ رہا ہوں تو I am not reading. اگر میں نہیں پڑھ چکا ہوں I haven't read. اسی طریقے سے آپ جائیں گے تو ہیلپنگ ورب کیا ہوگا؟ ہر ایک کا جدا جدا ملے گا، اور اسی سے آپ جملے کی پہچان کریں گے کہ بھئی یہ ماضی مطلق ہے یا ماضی قریب، ماضی حال مطلق ہے یا مستقبل مطلق ہے، حال استمراری ہے یا ماضی کی بات ہو رہی ہے، مستقبل کی بات ہو رہی ہے، مضارع کی بات ہو رہی ہے، حال کی بات ہو رہی ہے، کس کی بات ہو رہی ہے؟ اس ہیلپنگ ورب سے ہی آپ کو پتہ چلے گا. کیونکہ عموماً جب ہم جملہ خبریہ بناتے ہیں، عربی میں جب ہم جملہ خبریہ بناتے ہیں، تو ہے کا معنی ظاہر کرنے کے لیے کوئی مجھے لفظ نہیں ملتا ہے، وہ وہاں پر ہوتا ہے لیکن محذوف ہوتا ہے. مثال کے طور پر جب آپ کہہ دیں گے زید قائم، زید کھڑا ہے، تو زید کھڑا ہے معنی پہ دلالت کرنے کے لیے کوئی لفظ لکھا ہوا نہیں ہوتا ہے. لیکن انگریزی میں کیا ہے؟ ایسے الفاظ لکھے جاتے ہیں. فار ایگزامپل
جیسے میں زید ایک آدمی ہے تو زید از اے مین. زید کیا ہے؟ ایک آدمی ہے. تو زید کے بارے میں جو خبر دی گئی آدمی ہونے کی، تو یہاں پر از لفظ لایا گیا ہے کے معنوں کو بنانے کے لیے کہ زید از اے مین. زید کیا ہے؟ ایک آدمی ہے. اب ہیلپنگ ورڈ کیا ہے؟ وہی جو آپ نے بتا دیا کہ یہ معاون فعل ہے، یعنی اس کو کلام میں اس لیے لایا جاتا ہے تاکہ وہ فعل کی مدد کرے. اور اس سے کیا ہوگا؟ ہمارے تمام جتنے بھی ٹینسز ہیں سب کیا ہو جائیں گے؟ ایک دوسرے سے جدا ہو جائیں گے. ہر ایک کا ہیلپنگ ورڈ الگ الگ ہوتا ہے. اوکے، آئی ہوپ یو گوٹ دس. اب اس کے بعد یہ بتلایا جائے گا، یہ تو کچھ ضروری معلومات اصطلاحات کے طور پر بتلا دی گئی. اب ایک چیز ہوتی ہے ہیلپنگ ورڈ بھی، ایک ہوتی ہے ایگزیلریز ورڈ، جسے کیا ہے ہم نیکسٹ سبق میں یا اسی سبق میں ایڈ کر دیا جائے گا. اور آپ کو ایگزیلریز ورڈ کے بارے میں، ہیلپنگ ورڈ کے بارے میں تھوڑی سی وضاحت کے ساتھ کچھ چیزیں بتلا دی جائے گی. ہوپ یو ہیو گوٹ دس لیسن. Like and subscribe to my channel.